बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के नामों में से 29वें नाम पर 29th जी। और ये अस्माए हुस्ना में से इसका 29वां नंबर है। और ये अल हकम का माना अटल फैसले करने वाला। अल हकम तो अल हकम अल्लाह तबारक व तआला का नाम है और कुरान करीम में एक मरतबा ये नाम आया है और इसके अदद जो है वो 68 है, 60 अदद हैं और इसका मुफरद अदद जो है वो 5 है, 5। तो ये बड़ा अजीब व गरीब सिफ़ात का मालिकी नाम है, क्योंकि हकम का माना होता अटल फैसले करने वाला, और ज़ाहिर है कि वो सिवाय अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के कोई और नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के फ़ैसले ऐसे अटल होते हैं कि वो फ़ैसले जो नाफिज होके रहते हैं, कोई उनसे पसो पेश नहीं कर सकता। और अल्लाह तबारक व तआला दुनिया और आखिरत के हर अमर का फ़ैसला करते हैं। दुनिया में इंसानों की अमन व आश्ती के फ़ैसले, सेहत व आफ़ियत के फ़ैसले, ज़िंदगी मौत के फ़ैसले, गोया के ज़ाहिर बातिन के सारे फ़ैसले अल्लाह करते हैं और वही फ़ैसले नाफिज होके रहते हैं। इसी तरीके आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला सारे फ़ैसले करेंगे, शकावत किसकी मुक़द्दर में है और सआदत किसके मुक़द्दर में है, जन्नत किसकी किस्मत में है, दोज़ख किसका मुक़द्दर है। ये सारे फ़ैसले अल्लाह तबारक व तआला करेंगे और कोई उस फ़ैसले के जो है वो मद्दे मुक़ाबिल खड़ा नहीं हो सकता। तो ऐसी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इसे हकम नाम ऐसा है कि इसकी कुनियत सिर्फ जो है किसी दूसरे को रखने की इजाज़त ही नहीं है। यानी अबुल हकम एक सहाबी हैं, हानी बिन यजीद, उन्होंने अपनी कुनियत अबुल हकम रख ली, अबुल हकम। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो आपने फरमाया कि तुम्हारी कुनियत अबुल हकम क्यों है? कहा कि असल में कबीले में मैं बड़ा अहम और मरकज़ी आदमी हूँ, लोग पूरे कबीले के मसाइल लेके आते तो मैं फ़ैसले करता हूँ और वो फ़ैसले नाफिज होते हैं, इसलिए उन्होंने मेरी कुनियत अबुल हकम रख दी। तो फरमाया कि खैर बहुत अच्छी बात है कि तुम फैसले हक पर करते हो, लोग जो फैसले नाफिज होते हैं, लेकिन तुम्हारे कोई बेटे हैं? कहा कि मेरे 3 बेटे हैं, एक का नाम शुरै है, दूसरे का नाम मुस्लिम है, तीसरे का नाम अब्दुल्ला है। कहा कि बड़ा बेटे का नाम क्या है? बड़ा बेटा शुरै है। तो फरमाया आज से तुम्हारी कुनियत अबू शुरै है, क्योंकि ये ज़ाब्ता है कि बड़ी औलाद के नाम से कुनियत रखी जाती है। अगर बड़ी लड़की है सलमा तो अबू सलमा कुनियत होगी, लड़का है शुरै मतलब अबू शुरै कुनियत हो गई। तो बड़े बेटे जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबुल कासिम है, तो आपके बड़े बेटे कासिम, तो उनकी निस्बत से अबुल कासिम आपकी कुनियत है। तो फरमाया कि तुम्हारी कुनियत आज से अबू शुरै है, अबुल हकम रखने की इजाज़त नहीं, क्योंकि हकम अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई नहीं हो सकता। और ख़ुद कुरान करीम में भी अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वला युशरिकु फी हुक्मी अहदा, अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ैसलों में किसी को शरीक नहीं करते। यानी गोया कि जिस तरह इबादत भी किसी को शरीक नहीं होने देते, अपने फ़ैसले में भी किसी को शरीक नहीं होने देते। जिसके लिए जो फ़ैसला करते वो फ़ैसला होकर रहता है। यहाँ तक कि ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है, फरमाया कि एक मरतबा मैं आपके साथ सवारी पे पीछे बैठा था, तो आप सवारी चल रही है तो मुझे कहा या गुलाम, ए लड़के। तो मैंने कहा लब्बैक या रसूलल्लाह। तो कहा कि सुनो, तुम अल्लाह को याद करो, हैं, खूब याद करो, अल्लाह तुम्हें याद करेगा, और अल्लाह तुम जब याद करोगे तो अल्लाह को हर जगह अपने सामने पाओगे। हाँ, और फरमाया कि तुम अल्लाह को अमन आश्ते और राहत के ज़माने में याद करोगे तो मुसीबत के वक्त में अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें पहचानेंगे। और उसके बाद फरमाया कि तुम याद रखो कि अल्लाह तबारक व तआला का कलम जो है वो तकदीर का लिख के खुश्क हो चुका है, फ़ैसले कर दिए गए सब के लिए। और फरमाया कि अब अगर सारी इंसानियत इकट्ठी होकर तुम्हें कोई खैर पहुँचाने चाहे और वो खैर अल्लाह ने तेरी तकदीर में लिखी नहीं है, तो सारी कायनात तुम्हें खैर नहीं पहुँचा सकती, क्योंकि उसका फ़ैसला हो चुका है। और अगर सारी कायनात जमा होकर तुझे कोई नुकसान पहुँचाना चाहे और नुकसान अल्लाह ने तेरी तकदीर में लिखा नहीं है, तो कोई माई का लाल तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता। तो मतलब ये कि अल्लाह के फ़ैसले हो चुके हैं और ऐसे अटल है, अब उससे टस से मस नहीं होता। तो ये हकम अल्लाह की ज़ात है। और ये इस नाम के अंदर अजीब व गरीब जो है वो फ़ज़ाइल है। सबसे अजीब व गरीब फ़ायदा ये कि ऐसा शख्स कि जो नई से नई जो है कोई इजादात करना चाहता है या नए से नए आइडियाज़ चाहता है कि मुझे आइडियाज़ मिलें, या कंपनी में किसी ऐसे ओहदे पे जिसको नए नए आइडियाज़ चाहिए, वो नए आइडियाज़ दें तो तरक्की करे, तो हकम के अंदर उसकी बड़ी तासीर है। आधी रात के बाद जो है वो अल हकम जो है इसका 99 टाइम विर्द करे,
یعنی رات کے 12 بجے کے بعد جو ہے یا حکمو یا حکمو یا حکمو یا الحکمو الحکمو کا ورد کرے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف یہ کر کے سینے پہ دم کر کے سو جایا کرے، تو یہ پابندی سے کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر ایسے اسرار کھولیں گے، اور جس ٹاپک کے بارے میں وہ اسرار رموز چاہتا ہے اللہ اسی ٹاپک کے بارے میں اس پر اسرار رموز کھولیں گے، اور وہ پھر ظاہر ہے کہ اپنی دنیا کے مادی معاملات ہوں یا آخرت کے امور ہوں اس کے لیے راہیں کھولتی ہیں۔ یہ اس کے اندر تاثیر۔ اور دوسری اس کے اندر تاثیر یہ ہے کہ کوئی یہ چاہتا ہے کہ مجھے وہ کشف و الہام کی کیفیت حاصل ہو جائے، یعنی اس معنی میں کہ ایک آدمی کچھ قضیہ اس کے سامنے رکھتا ہے، کوئی بات کرتا ہے، تو بس اوقات آدمی بات سنتا ہے، پورا قصہ سن لیا، لیکن کوئی اس کی اثر جڑ تک پہنچ نہیں پاتا۔ جب وہ کہہ کے چلا جاتا ہے تو بعد میں کہتا او ہو یار اس کا مطلب تو یہ تھا، ہیں؟ اور بعض دفعہ کہتے ہیں یار یہ تو لا گیا مینوں، ہیں میں تو سمجھا ہی نہیں ہوندی گل، سمجھا ہی نہیں، یہ کیا، بعد میں پریشان ہوتا ہے۔ تو ایسے آدمی کے لیے اس پہ زبردست تاثیر ہے، اور وہ یہ کہ روزانہ عشاء کے بعد یہ اپنے نام کی عدد کے اعتبار سے یا خود جو ہے اس نام کے عدد کے اعتبار سے، یعنی 68 ٹائم یا اپنے نام کے عدد کے اعتبار سے اس کا ورد کرے، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی یعنی نماز والا درود پڑھے، یہ پڑھ کے اپنی سینے پہ دم کرے، اور شب جمعہ میں آدھی رات کے بعد یعنی 12 بجے کے بعد جو ہے یہ اس کا ورد کرے، اور اتنی کثرت سے ورد کرے کہ پورے یعنی انہماک ہو جائے اس نام کے اندر، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ اللہ سے دعا کرے، سینے پہ دم کر لیا کرے۔ تو یہ مسلسل 41 ڈیز یہ عمل کر لے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ایسی بصیرت عطا کر دیں گے کہ بات سنتے ہی اس کی تہ تک پہنچ جائے گا، اور اس میں ایسا کشف جو قلب کا حاصل ہوگا کہ اس کو باطنی طور پہ بات سمجھ میں آ جائے کرے گی۔ یہ اس میں خوبی ہے۔ اور تیسری خوبی ہے کہ اگر یہ چاہتا ہے کسی کا محتاج نہ ہو تو پھر ہر نماز کے بعد 80 مرتبہ 80 ٹائم ہر نماز کے بعد یہ پڑھ لیا کرے، دعا کرنے کے ٹائم یا دعا کر رہا ہے اس وقت یا حکمو کا ورد کر لے، یا پہلے ورد کر کے پھر ہاتھ اٹھا کے دعا کر لے، تو یہ کسی کا محتاج نہیں ہوگا، نہ صرف کہ مادی رزق بلکہ انسان اپنی زندگی کے شب و روز کے امور میں، مشاورت میں، تجاویز میں کسی کا ڈیپینڈنس نہیں ہوگا۔ اللہ اس کو ایسا انڈیپینڈنٹ رکھیں گے، یہ اپنے ہر فیصلے کے اندر جو ہے خود بہترین ٹارگٹ پہ پہنچے گا۔ یہ اس میں خوبی پیدا ہو جاتی ہے اس میں۔ اور ایک اس میں بڑی زبردست خوبی ہے کہ انسان کے اپنے اندر باطنی خیالات خراب ہو گئے یا اولاد کے باطنی خیالات خراب ہو گئے یا فساد خیالات پیدا ہو گیا یا مذہبی طور پہ اس کے اندر جو خرابی جیسے آج کے ماحول میں ہو جاتا ہے، تو اس وقت جو ہے یا تو اس بچے کے نام کے عدد سے یا اس کے نام 68 کے عدد، اس کے ہر کھانے پینے کے اوپر یا حکم 68 ٹائم دم کر کے اولاد کو کھلایا کرے، بلکہ آج کل گھر میں جو بھی کھانا پکے سب پہ دم کر دیا کرے تاکہ بچے بڑے سب کھائیں، تاکہ فساد عقیدہ کا شکار نہ ہو، ایمانیات کے اندر ان کے کوئی ایسے شبہات پیدا نہ ہو، اللہ کی نظر آنے والی ذات کے بارے میں ایسے شکوک پیدا نہ ہو، اس کے لیے زبردست تاثیر ہے۔ تو یہ پڑھ کے دم کرتے رہیں گے، اور یہ 90 دن پابندی سے کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان بچوں بڑوں کے دل باطن کو بالکل پاک صاف کر دیں گے، اور شرح صدر نصیب ہو جائے گا، اور ایمان کے اوپر پختہ ہو جائیں گے۔ سبحان یہ اس کا ذریعہ خوبی ہے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ اور جہاں تک جو ہے خواب میں دیکھنے کا تعلق ہے، دیکھا یا سنا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنے کمیونٹی، اپنی قوم، اپنے قبیلے کے اندر جو ہے معزز کریں گے، اور اس کو ایک مرکزی مقام حاصل ہو جائے گا، اور اس کے لیے عزت عافیت کے فیصلے ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ یہ اس کی حضرت آپ نے آج ثابت کی ایک بات، اور وہ یہ کہ ہم ساری زندگی ہر آدمی یہی کہتا ہے ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، بالکل یہی بات ہے نا؟ یہ بات بالکل بالکل یہاں یہ ثابت ہو گئی ثابت ہو گئی کہ جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا وہی ہے، ہوتا ہے۔ چاہے کوئی کچھ بھی کر لے اس کو خراب کرنے میں یا اس کو اچھا کرنے میں، اچھا لیکن کرنے ہوگا وہ جو اللہ کی مرضی ہوگی۔ بالکل تو یہ بات ثابت ہو گئی۔ دوسری بات یہ جو مجھے سمجھ آئی وہ یہ کہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو آدمی کو کریٹیو بنا دیتی ہے، یعنی رات کو اگر آپ یہ پڑھ کے سوئیں تو آپ کے جو اگر دفتری مسائل ہیں، کاروباری مسائل ہیں، آپ کے پاس حل نہیں ہے، ان کا جواب ہی نہیں ہے آپ کے پاس، صحیح بات، سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا، تو اس کی مدد لے لیں آپ، بالکل تو آپ کے پاس صبح اس کا حل نکل آئے گا، ہے کہ نہیں بات؟ بالکل یہ بڑی زبردست بات ہے۔ پھر آپ نے جو آخر میں بات کی کہ بچوں کو یہ ان کے کھانے پہ پڑھ کے ان کو کھانا کھلایا جائے، میں آپ کو بتاؤں میرے پاس اس سلسلے میں ایک سوال ہے۔
آپ نے جواب دے دیا ہے، اور میں یہ سوال پھر بھی کروں گا کیونکہ میرے پاس ابھی ایک سوال اور میرے ذہن میں آیا جو میں آپ سے پوچھوں گا بعد میں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ہماری فیملیز کے اندر کہ بچے اچھے ہیں، سب ٹھیک ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن آج کل کی تربیت ایسی ہے کہ ذہن ان کا بکھر جاتا ہے اور کہیں اور چلے جاتے ہیں وہ. تو اس کے لیے یہ کتنی کارآمد چیز ہے. بہرحال بہت خوب، بہت کام کا. یا حاکم ہو، یاد رکھنے والی بات ہے. حاکم تو ہے ہی اللہ، اس میں کوئی شک کی بات تو ہے نہیں. خیر،